لفظ بے بس زبان ہے معذور، لفظ بے بس زبان ہے معذور، پھر ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر پڑھ لیجئے، اصل میں نا ہم اتنے سہل پسند ہو چکے ہیں کہ مشکل طرزیں نہیں پڑھنے ہوتی، لیکن کوشش کرنے میں کوئی حرج تو نہیں ہے، کوشش کیجئے۔ ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر دشواری ہے تو یہاں پڑھ لیں، یہاں سبھی پڑھ لیں گے کہ ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جیوندے رہو، ہاں ہم سے مت چمکے لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھین مت بھریاں، اس صورت نو میں جانا کا، اس صورت نو میں جانا کا، جانا کا کے جانے جہانا کا، جانا کا کے جانے جہانا کا، سچ آکھ تے رب دی میں شانا کا، سچ آکھ تے
رب دی میں شان کا جس شان تو شان سب بڑیا سبحان اللہ مجمل کا سبحان اللہ مجمل کا سبحان اللہ کت میرے علی کت تیری سنا کت میرے علی کت تیری سنا کت میرے علی کت تیری سنا کت میرے سنا گستاخ رکھی کت جا پھر ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا ہم سے ذکر ہاں کہیے پھر کہیے ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا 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 جسم درگاہ وہ سمندر اب کیا ہوگا وہ سمندر اب کیا ہوگا وہ سمندر Oh
آپ پر سلام اور صدا، پھر ہم سے ذکر حضور کا ہوگا، رہا پر سلام اور سلام، پھر ہم سے ذکر حضور عارف کھڑی، عارف کھڑی حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ فرمان دے نے زیرا، اب لفظوں پہ غور کرنا ہے، زیرا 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 Zabra